कोरोना किसी को नहीं बख्शेगी। अभी तक अगर अल्लाह ने हमें बचाया हुआ है तो इसका ये नहीं मतलब कि हम पागलपन करके और अपने आप को मुश्किल में डाल दें। हर रोज़ हम बैठ के सोचते हैं कि कौन सी हम इंडस्ट्री खोल सकते हैं जिससे ये दो चैलेंज है कि लोग भी ज़्यादा जमा ना हो, हम कोरोना की जंग भी लड़ सकें और हम रोज़गार भी दे सकें, हमारे जो इकॉनमी है वो भी चलती रहे। कोरोना किसी को नहीं बख्शेगा, मुसलसल एहतियात की ज़रूरत है। अल्लाह ने अभी तक बचाया हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं कि पागलपन करें। वज़ीर आज़म इमरान खान का लाहौर में रिलीफ फंड की तकरीब से खिताब, बोले कम से कम 10 करोड़ अफराद वायरस से मुतासिर हो रहे हैं, किसी को तजर्बा नहीं कि इस वबा से कैसे निमटना है। मज़ीद कहा गरीबों को रोज़गार और इमदाद की फराहमी तरजीह है, तारीख का बड़ा पैकेज दिया है। बरतानिया में कोरोना वायरस की वजह से रिकॉर्ड हलाकतें, एक ही रोज़ में मज़ीद 708 अफराद ज़िंदगी से महरूम। मरने वालों की कुल तादाद 4313 से तजावुज़ कर गई। 45,000 से ज़ायद अफराद मुतासिर। मलिका बरतानिया कल कौम से खिताब करेंगी। लंदन के एक्सल सेंटर में बनने वाले आर्जी अस्पताल ने काम शुरू कर दिया। तिब्बी अमला, आलात और एम्बुलेंसेज पहुंच गईं। हज़ारों मरीजों के इलाज की गुंजाइश। बरतानवी शहजादा चार्ल्स ने गुज़श्ता रोज़ अस्पताल का ऑनलाइन इफ्तिताह किया। इंग्लैंड और वेल्स की जेलों से 4000 से ज़ायद कैदी रिहा करने का फैसला। 2 से 3 माह कैद रह जाने वाले कैदी भी रिहाई पाएंगे। हामला और बच्चों वाली कैदी खवातीन को भी आर्जी रिहाई मिलेगी। बरतानिया में कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में पाकिस्तानी नयाद डॉक्टर्स भी फ्रंट लाइन पर मसरूफ। ओवरसीज़ पाकिस्तानी हिफाजती इक़दामात पर सख्ती से अमल करें। नॉटिंगम के डॉक्टर सैयद एहतशाम मसूद का कम्युनिटी के नाम पैगाम। पाकिस्तानी डॉक्टर्स की भरपूर मदद का ऐलान। पाकिस्तान में फंसे हज़ारों बरतानवी शहरियों को वापस लाने का एहतमाम किया जाए। शैडो वज़ीर मोहम्मद अफजल खान ने एक बार फिर बरतानवी वज़ीर ख़ारजा को ख़त लिख दिया। वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मदद की अपील। कियर स्टार्मर बरतानिया की अपोजिशन लेबर पार्टी के नए सरबराह मुंतखब। मौजूदा पार्टी लीडर जेरेमी कॉर्बन की जगह जिम्मेदारी संभालेंगे। कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वाले ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की मैयतें वतन भिजवाना मसला बन गया। स्पेन, फ्रांस और दीगर ममालिक में दर्जनों पाकिस्तानियों की मैयतें सर्द खानों में मौजूद। पाकिस्तानी कम्यूनिटी की वज़ीर आज़म से सूरत हाल का नोटिस लेने का मुतालबा। बरतानिया में कोरोना वायरस की वजह से हलाकतों में आज फिर रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। एक ही रोज़ में मजीद 708 अफराद की हलाकतों के बाद मजमूई तादाद 4313 से तजावुज़ कर गई, जबकि मुतासरीन की तादाद 45,000 से ज़ायद हो गई है। ये रिपोर्ट देखिए। से अहम खिताब करेंगी और इसमें कोरोना वायरस के हवाले से कौम से अपने घरों में रहने की अपील की जाएगी। दूसरी जानब हुकूमत ने लॉकडाउन के जल्द खत्म किए जाने के इम्कान को भी मुस्तरद कर दिया है और कहा है कि लॉकडाउन तर्ज की कई पाबंदियां 6 माह तक भी जारी रह सकती हैं। इससे लाखों अफराद के मुतासर होने का खदशा है। गुज़श्ता 24 घंटों में बरतानिया भर में लॉकडाउन में मजीद सख्ती आ गई है। पुलिस के इख्तियारात में भी इजाफा कर दिया गया है, जिसने शहरियों से अपील की है कि वो खाने पीने की अशिया हफ्ते में एक बार ही खरीदें ताकि बाहर जाना कम से कम हो और उनकी जान महफूज रह सके। गुलाम हुसैन अमान, ब्यूरो चीफ 92 न्यूज़ UK।
برطانیہ خاص طور پر لندن میں کرونا وائرس کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ لیتے ہیں بیورو چیف 92 نیوز UK غلام حسین آوان سے۔ جی غلام حسین آوان، بتائے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، برطانیہ کے اندر جو ہے وہ آئے روز جو ڈیتھس ہیں وہ پچھلے دن سے زیادہ ہو رہی ہیں، اور جو کہ حکومت کے لیے بڑا کنسرننگ ہوتا جا رہا ہے۔ دوسرا NHS کے اوپر جو ہے وہ اس وقت بڑھتے ہوئے کی جو ہے وہ 2 ماہ سے کم سزا رہ چکی تھی، ان کو فوراً جو ہے وہ رہا کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تاکہ جو ہے وہ جیل کے اندر جو ہے ایسے پھیلاؤ کو جو ہے وہ روکا جائے، کیونکہ NHS کے اوپر جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ دباؤ بڑھ چکا ہے، چونکہ لوگوں کے ابھی تقریباً 4400 ہو چکی ہے۔ آج 708 لوگ جو ہے وہ اس خونی وائرس کا شکار ہوئے ہیں برطانیہ کے اندر، اور بہت زیادہ سختی کی جا رہی ہے۔ اب جو ہے وہ پولیس اور فوج جو ہے وہ گشت کر رہی ہے جگہ جگہ پر، تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ فورسلی روکا جائے کہ وہ لوگ گھروں سے نہ نکلیں۔ تو حکومت کو جو ہے برات کا اعلان کرتے وقت جو ایسے جو لوگ ہیں ان کا انسانی بنیادوں پر جو ہے ان کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، اور ان کے لیے بھی کسی نہ کسی ایسے پیکج کا، کسی نہ کسی ایسی مراد کا اعلان ہونا چاہیے، تاکہ وہ بھی انسان ہے اور وہ بھی اپنے جو ہے وہ اپنی جو روزمرہ کی زندگی ہے اس کو جو ہے وہ جاری رکھ سکے۔ اور کل جو ہے وہ اتوار کے روز ملکہ برطانیہ بھی جو ہے وہ ایک اہم خطاب کرنے جا رہی ہیں، کوئی اہم اعلان کریں گی اور لوگوں کو گھر رہنے کی جو ہے وہ تلقین کریں گی۔ جی، لندن کے ایکسل سینٹر میں بننے والے عارضی ہسپتال نے کام شروع کر دیا ہے۔ طبی عملہ، آلات اور ایمبولینسز پہنچ گئی ہیں۔ ہسپتال کا افتتاح گزشتہ روز برطانوی شہزادہ چارلز نے کیا تھا۔ تفصیلات کے لیے آئیے دیکھتے ہیں غلام حسین آوان کی رپورٹ۔ لندن کے ایکسل سینٹر میں بننے والا یہ عارضی کرونا ہاسپٹل صرف 2 ہفتے کی قلیل مدت میں تعمیر کیا گیا، جہاں ہزاروں متاثرین کورونا کا علاج کیا جائے گا۔ گزشتہ روز ہاسپٹل کا افتتاح برطانوی شہزادے چارلز نے کیا، جس کے بعد ہاسپٹل نے باقاعدہ کام شروع کر دیا ہے۔ مریضوں کو لانے اور لے جانے کے لیے ایمبولینسز بھی ہاسپٹل پہنچ چکی ہیں، جبکہ دیگر طبی آلات اور عملہ پہلے سے ہی ہاسپٹل میں موجود ہے۔ کورونا کے باعث برطانیہ بھر میں گلیاں اور بازار سنسان دکھائی دیتے ہیں، جبکہ وہ پارک ویران ہو چکے ہیں جہاں ہر وقت بچوں اور بڑوں کا رش دکھائی دیتا تھا۔ حکومت نے بڑے پیمانے پر شٹ ڈاؤن کو یقینی بنانے کے لیے سختی کر دی ہے۔ یہی وجہ ہے تفریحی مقامات اور ریسٹورنٹ تک بند ہو چکے ہیں۔ لوگ گھروں میں بیٹھ کر کھانے پینے کی اشیاء آرڈر کر رہے ہیں۔ برطانوی حکومت نے سخت ترین لاک ڈاؤن مئی تک جاری رہنے کا عندیہ دیا ہے۔ برطانیہ میں کرونا وائرس کی وجہ سے ہلاکتوں میں آج پھر ریکارڈ اضافہ ہوا ہے۔ ایک ہی روز میں مزید 708 افراد کی ہلاکتوں کے بعد مجموعی تعداد 4313 سے تجاوز کر گئی، جبکہ متاثرین کی تعداد 45,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ اور وہ حکومتی معاملات ٹیلی فون اور ویڈیو لنک کے ذریعے چلا رہے ہیں۔ ملکہ برطانیہ اتوار کے روز قوم سے اہم خطاب کریں گی اور اس میں کرونا وائرس کے حوالے سے قوم سے اپنے گھروں میں رہنے کی اپیل کی جائے گی۔ دوسری جانب حکومت نے لاک ڈاؤن کے جلد ختم کیے جانے کے امکان کو بھی مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ لاک ڈاؤن طرز کی کئی پابندیاں 6 ماہ تک بھی جاری رہ سکتی ہیں۔ اس سے لاکھوں افراد کے متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں برطانیہ بھر میں لاک ڈاؤن میں مزید سختی آ گئی ہے۔ پولیس کے اختیارات میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے، جس نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ کھانے پینے کی اشیاء ہفتے میں ایک بار ہی خریدیں۔ برطانیہ خاص طور پر لندن میں کرونا وائرس کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ لیتے ہیں بیورو چیف 92 نیوز UK غلام حسین آوان سے۔ جی غلام حسین آوان، بتائے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، برطانیہ کے اندر جو ہے وہ آئے روز جو ڈیتھس ہیں وہ پچھلے دن سے زیادہ ہو رہی ہیں، اور جو کہ حکومت کے لیے بڑا کنسرننگ ہوتا جا رہا ہے۔ دوسرا NHS کے اوپر جو ہے وہ اس وقت بڑھتے ہوئے دباؤ کو کم کرنے کے لیے جو ہے وہ حکومت مختلف قسم کے جو ہے میجرز لینے جا رہی ہے، اور پہلے مرحلے کے اندر جو ہے وہ 4000 قیدیوں کو جن کی جو ہے وہ 2 ماہ سے کم سزا رہ چکی تھی ان کو فوراً جو ہے وہ رہا کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تاکہ جو ہے وہ جیل کے اندر جو ہے ایسے پھیلاؤ کو جو ہے وہ روکا جائے، کیونکہ NHS کے اوپر جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ دباؤ بڑھ چکا ہے، چونکہ لوگوں کے ابھی
ٹیسٹ بھی مکمل ان کے سٹاف کے نہیں ہو سکے اور لوگوں کے اندر تیزی کے ساتھ جو ہے وہ کرونا وائرس جو ہے پازیٹیو آ رہا ہے. آج 4,500 کے قریب جو ہے وہ نئی مزید کیسز سامنے ہیں. اس کے علاوہ جو ڈیتھس کی تعداد ہے وہ بھی تقریباً 4400 ہو چکی ہے. آج 708 لوگ جو ہے وہ اس خونی وائرس کا شکار ہوئے ہیں برطانیہ کے اندر اور بہت زیادہ سختی کی جا رہی ہے. اب جو ہے وہ پولیس اور فوج جو ہے وہ گشت کر رہی ہے جگہ جگہ پر تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ فورسلی روکا جائے کہ وہ لوگ گھروں سے نہ نکلیں. تو حکومت کو جو ہے کہ برات کا اعلان کرتے وقت جو ایسے جو لوگ ہیں ان کا انسانی بنیادوں پر جو ہے ان کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے اور ان کے لیے بھی کسی نہ کسی ایسے پیکج کا کسی نہ کسی ایسی مراد کا اعلان ہونا چاہیے تاکہ وہ بھی انسان ہے اور وہ بھی اپنی جو ہے وہ اپنی جو روزمرہ کی زندگی ہے اس کو جو ہے وہ جاری رکھ سکے. اور کل جو ہے وہ اتوار کے روز ملکہ برطانیہ بھی جو ہے وہ ایک اہم خطاب کرنے جا رہی ہیں, کوئی اہم اعلان کریں گی اور لوگوں کو گھر رہنے کی جو ہے وہ تلقین کریں گی. جی. لندن کے ایکسل سینٹر میں بننے والے عارضی ہسپتال نے کام شروع کر دیا ہے. طبی عملہ, آلات اور ایمبولینسز پہنچ گئی ہیں. ہسپتال کا افتتاح گزشتہ روز برطانوی شہزادہ چارلز نے کیا تھا. تفصیلات کے لیے آئیے دیکھتے ہیں غلام حسین اوان کی رپورٹ. کو لانے اور لے جانے کے لیے ایمبولینسز بھی ہاسپٹل پہنچ چکی ہیں جبکہ دیگر طبی آلات اور عملہ پہلے سے ہی ہاسپٹل میں موجود ہے. کورونا کے باعث برطانیہ بھر میں گلیاں اور بازار سنسان دکھائی دیتے ہیں جبکہ وہ پارک ویران ہو چکے ہیں جہاں ہر وقت بچوں اور بڑوں کا رش دکھائی دیتا تھا. حکومت نے بڑے پیمانے پر شٹ ڈاؤن کو یقینی بنانے کے لیے سختی کر دی ہے. یہی وجہ ہے تفریحی مقامات اور ریسٹورینٹ تک بند ہو چکے ہیں. لوگ گھروں میں بیٹھ کر کھانے پینے کی اشیاء آرڈر کر رہے ہیں. برطانوی حکومت نے سخت ترین لاک ڈاؤن مئی تک جاری رہنے کا عندیہ دیا ہے اور شہریوں کو مزید کئی ہفتے گھروں میں رہنے کی تلقین کی ہے. غلام حسین اوان, بیورو چیف, 92 نیوز UK. برطانوی وزارت انصاف نے انگلینڈ اور ویلز کی جیلوں سے 4000 سے زائد قیدیوں کو رہا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. برطانیہ میں کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں پاکستانی نایاب ڈاکٹرز بھی فرنٹ لائن پر کام کر رہے ہیں. انہی میں سے ایک ڈاکٹر سید احتشام مسعود ہیں جو دن رات مریضوں کی زندگیاں بچانے میں کوشاں ہیں. نوٹنگم سے شہزاد ارمان کی رپورٹ دیکھیے. ڈاکٹر سید احتشام مسعود ان سینکڑوں پاکستانیوں میں سے ایک ہیں جو برطانیہ میں کرونا وائرس کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ کرونا وائرس سے مقابلے میں بے پناہ چیلنجز کا سامنا ہے اور اس کی وجہ سے دن بدن شرح مواد میں اضافہ ہو رہا ہے. پوری قوم سے اپیل ہے کہ وہ اس لڑائی میں ہماری کامیابی کے لیے دعا کرے. اگرچہ ہم کام UK میں کرتے ہیں بٹ دل ہمارا پاکستان میں دھڑکتا ہے اینڈ ہمارے سے جو ہو سکتا ہے ہم ضرور کرتے ہیں. وہ جو پاکستان کا قرض ہے وہ کبھی ہم چکا تو نہیں سکتے لیکن وٹ ایور وی ڈو چیریٹی ورک ایون پالیسی میکنگ میں ہیلپ کرتے ہیں اپنے فیلو ڈاکٹرس کی بیک ہوم. وی رن اویئرنیس کمپینس ایز مچ ایز وی کین ڈو. Situation is getting worse day by day. In NHS what we're expecting is a peak to hit us in a couple of weeks time. 10 دنوں کے اندر اموات بڑھتی جا رہی ہیں دن بدن. قوم سے تو ہماری یہ ریکویسٹ ہے, التجا ہے, قوم ہمارے لیے دعا کرے. اللہ نے جہاد کا موقع دیا, اللہ قبول فرمائے, سرخرو فرمائے. اینڈ یہ انڈیڈ ایک ایسی جنگ ہے جو PPE وینٹیلیٹر سے لڑی تو جا سکتی ہے بٹ یقین جانیے یہ قومی اتحاد, اجتہاد اور یکجہتی سے ہی صرف جیتی جا سکتی ہے. پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے ڈاکٹر احتشام مسعود نے کہا کہ دیار غیر میں ہونے کے باوجود ہمارا دل آج بھی وطن عزیز کے لیے دھڑکتا ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے پاکستانی ڈاکٹرز کی بھی ہر ممکن مدد کی جا رہی ہے. اس سلسلے میں انہوں نے 3000 پاؤنڈ عطیہ جمع کر کے پاکستان میں ڈاکٹرز کو لوگوں کی مدد کے لیے بھیجے ہیں. شہزاد ارمان, 92 نیوز, نوٹنگم. مانچسٹر سے ممبر آف برطانوی پارلیمنٹ اور شیڈو وزیر محمد افضل خان نے ایک بار پھر لیبر پارٹی کے 75 MPs کے دستخط کے ساتھ برطانوی وزیر خارجہ ڈومنک راب کو خط لکھا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں پھنسے 10,000 سے زائد برٹش پاکستانیوں کو واپس برطانیہ لایا جائے. اپنے ویڈیو پیغام میں انہوں نے وزیر اعظم عمران خان سے بھی اپیل کی ہے. جی آج ہم نے ایک اور امپورٹنٹ لیٹر جو ہے فارن منسٹر راب کو لکھا ہے جس میں یہ چیز کہی جا رہی ہے کہ جو برٹش پاکستانی اس وقت پاکستان میں ہیں
तो उनको प्रायोरिटी देने की ज़रूरत है ब्रिटिश गवर्नमेंट को। हाई कमीशन 100,000 की बात कर रहा है, जो भी नंबर है हमें रिसोर्सेस को एलोकेट करने की ज़रूरत है। आगे भी हमने देखा है कि पाकिस्तान PIA ने फ़्लाइट्स को 2 बार कैंसिल कर चुके हैं, लोगों को डबल पे किया हुआ है, तो ये भी एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर किसी को ज़्यादा लोन की ज़रूरत है तो ये भी गवर्नमेंट को हेल्प करने की ज़रूरत है, और प्राइसेस को भी कैप करने की ज़रूरत है। ये मुश्किल वक्त में आसानी पैदा करने की ज़रूरत है, ना कि मुश्किलात पैदा की जाएं। तो ये हमारी अपील है कि वो लाहौर से भी, इस्लामाबाद से भी और कराची से भी फ़्लाइट होने चाहिए, और जो ब्रिटिश लोग हैं वहाँ से ब्रिटेन में आना चाहते हैं उनकी अब मदद करने की ज़रूरत है। पाकिस्तान गवर्नमेंट की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये बिहेवियर डबल ट्रबल चार्जेस करने का एक्सेप्टेबल नहीं है, इन्हें सर्विस देने की ज़रूरत है। हम हर वक्त पाकिस्तान के साथ खड़े होते हैं, तो अगर हम मुश्किलात में हैं तो इस वक्त हुकूमत को भी आगे बढ़ के मदद करने की ज़रूरत है। कोरोना वायरस के खिलाफ बर्मिंघम के शहरी और इंतजामिया किस तरह से लड़ रहे हैं, ये जानने के लिए चलते हैं बर्मिंघम, जहां 92 न्यूज़ के नुमाइंदे राजा खावर मौजूद हैं। जी खावर, कोरोना वायरस के हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, बर्मिंघम और गिरदोनवा में भी हालात इंतहाई मुतासर कुन सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन हालात तक पहुँच चुकी है। गुज़श्ता 24 घंटों में तकरीबन 400 से ज़ायद अफराद की अमवात ने बर्मिंघम के शहरियों की तशवीश और परेशानी में शदीद इजाफा कर दिया है। अगर हॉस्पिटल्स के हवाले से बात की जाए तो जहाँ दीगर हॉस्पिटल्स अपनी ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम दे रहे हैं, वहीं पर नेशनल एग्जीबिशन सेंटर में बनाया जाने वाला फील्ड हॉस्पिटल जो है वो भी आने वाले हफ्ते से अपनी सर्विसेज फ्राहम कर देगा, वो अपनी सर्विसेज का आगाज़ कर देगा, और उस हॉस्पिटल में तकरीबन 3000 तक लोगों का इलाज मुमकिन हो सकेगा। अगर वीकेंड के हवाले से बात की जाए तो अगरचे बर्मिंघम का मौसम इंतहाई खुशगवार है, मगर इसके बावजूद वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन की हदायत को बरतानवी शहरियों ने भरपूर तरीके से बरूए कार लाते हुए किसी किस्म की एक्टिविटीज़ नहीं की। शहरियों ने अपने आप को घरों में महदूद रखा हुआ है। तो अगर आप सिटी सेंटर पर गौर करें तो बिल्कुल सुनसान दिखाई दे रहा है। रूटीन में जब वीकेंड होता है तो शाम के औकात में बर्मिंघम सिटी सेंटर के अंदर लोगों का रश बढ़ना शुरू हो जाता है, मगर अभी आप देख सकते हैं कि इंतहाई सुनसान हालात हैं। शहर एक वीरान शहर की जो है वो शक्ल पेश कर रहा है। इसके अलावा अगर आप पब्लिक सर्विस ट्रांसपोर्ट जो है उस पर नज़र दौड़ाएं तो उसमें भी अमले के अलावा तकरीबन ना होने के बराबर 1 या 2 मुसाफिर नज़र आ रहे हैं। जी, बरतानिया के शहर वॉल्सल में पाकिस्तानी नयाद नर्स हरीमा नसरीन गुज़श्ता रोज़ कोरोना वायरस का शिकार होकर चलबसी मरहूमा ने सोगवारान में 3 बच्चे छोड़े हैं। इनका ताल्लुक पाकिस्तान के इलाके कलर सईदा से था। 92 न्यूज़ के नुमाइंदे वक़ार बाबर ने यूनियन काउंसिल कनोहा में मरहूमा के अहले खाना से बातचीत की है, आइए देखते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं कौम की बेटी के आबाईगार यानी हरीमा नसरीन, जिसने जाम शहादत नोश किया। अपने फ़राइज़ की अदायगी करते करते वो अपनी जान दे बैठी। आज हम उनके आबाईगार कलर सईदा यूनियन काउंसिल कनोहा में मौजूद हैं, जहाँ पे उनके चचा और ससुर जिनके 2 रिश्ते हैं उनके साथ, वो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि हरीमा अपनी नॉर्मल लाइफ में कैसी थी। जी, बहुत अच्छी लड़की थी, हमारी बहुत ख्याल करती थी, हर चीज़ बस अल्लाह को प्यारी हो गई है, हमारे साथ बहुत ही अच्छी थी। जी, आप क्या कहेंगे हरीमा के बारे में, वो कैसी थी? जी सर, हरीमा नसरीन बहुत ही नाइस और बहुत ही अच्छी लड़की थी। उसका बरादरी में प्लस हमारे साथ बहुत अच्छा एक तल्लक था और गरीब परवर थी। लास्ट ईयर सर जब उसने वो नर्सिंग का वो कोर्स मुकम्मल किया, उसमें पास होने के बाद उसने हमें बाकायदा तौर पर घर के तकरीबन 5-6 बंदों को उम्रे के लिए सऊदीया में हमें बुलाया, वहाँ पे लेकर गई और वहाँ तक के तमाम अखराजात भी उसी ने अफोर्ड किए। और इस तरह दीगर भी जब कोई इधर कोई प्रॉब्लम होती है, किसी गरीब मस्कीन की कोई आज़ारी होती है, कोई ये कहता है यार कि हमें ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है, तो मेरा जब भी उससे रब्ता होता तो कभी भी उसने डिले नहीं की, बल्कि फिल फौर वो कहती थी कि भाईजान अगर आपके पास पैसे हैं तो इतने पैसे फ़लाँ बंदे को दे दें और मैं कल तक भेज दूँगी। और एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा ऐसा हुआ, और आज भी ऐसे चंद घर हैं जिनका उसने महीनावार एक वो ख़र्चा बांधा हुआ था, यानी वजीफ़े की शक्ल में। हरीमा को अल्लाह जन्नत फिरदौस में आला मकाम अदा करे, वो हमारे लिए बहुत सदमा देगी है, लेकिन हमें फ़ख्र है कि इंसानियत की खिदमत करते हुए उसने हमें शहादत नोश किया है। वो दुनियावी दीन में बहुत तो लगाव था। हर साल घर या पाकिस्तान आती थी, वो बहुत बड़ी महफिल मिलाद कराती थी, जहाँ वो उम्रे की टिकट और गुरबा में नकद इनामात तकसीम करती थी। अभी
जब पाकिस्तान में थोड़ा सा क्राइसिस आया तो उसने इंग्लैंड से पैसे भेजे और गुरबा में राशन तकसीम उसके नाम का किया गया है। वो बहुत दलेर और नरदार बच्ची थी और हर इंसान गरीब आदमी जहाँ पर गरीब होता पता लगता है कोई फौत हो गया है, वहाँ इंग्लैंड से डायरेक्ट पैसे उसके घर भेजती थी हज़ारों की तादाद में रुपये में। और बच्चों के ऐसे ख़ानदान जिनके कफालत का उसने ज़िम्मा लिया हुआ था, ऐसे हमारे जो 3 बच्चे हैं जिसकी आज 6-7 ख़ानदान जिसके कफालत का उनको ज़िम्मा लिया हुआ था, हर महीने 8-10 हज़ार रुपये उनको भेज रही थी। अल्लाह ताला उसको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम है और उसके बच्चों को और उसके ख़ानदान को सब्र जमील अता फरमाए। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने जाना उनके चचा, उनके ससुर, उनके मामू अरीमा के बारे में जो बता रहे थे कि अरीमा ना सिर्फ एक अच्छी बेटी थी बल्कि पूरे इलाके में वो गुराबाग के अंदर राशन तकसीम किया करती थी, लोगों को उम्रे करवाया करती थी और बहुत ही नेक और गरीब परवर बच्ची थी। अहले इलाका उस बहादुर बेटी की अज़मत को सलाम पेश करते हैं और परवरदिगार से ये दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उसकी मग़फ़िरत फरमाए। कियर स्टारमर बरतानिया की अपोजिशन लेबर पार्टी के नए सरबराह मुंतखब हो गए हैं। वो मौजूद पार्टी लीडर जेरेमी कॉर्बन की जगह पर ये जिम्मेदारी संभालेंगे। 57 साल सर कियर स्टारमर ने पार्टी इंतखाबात में रेबेका बेली और लीजा नंडी को शिकस्त दी। सर कियर स्टारमर ने पार्टी इंतखाबात के पहले मरहले में 56% से ज्यादा वोट हासिल किए। पेशे के लिहाज से वकील सर कियर स्टारमर 2015 में बरतानवी अवान नुमाइंदगान के रुकन भी मुंतखब हुए थे। उन्होंने रेबेका लॉन्ग बेली और लीजा नंडी को शिकस्त दी। एंजीला रेबर लेबर पार्टी की डिप्टी लीडर मुंतखब हो गई हैं। उन्होंने पार्टी इंतखाबात में अपने मुद्दे मुकाबल 4 उम्मीदवारों को शिकस्त दी। बुलेटिन में यहाँ लेंगे एक ब्रेक। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। कोरोना वायरस ने दुनिया भर में मौजूद ओवरसीज पाकिस्तानियों की मुश्किलात में बेपनाह इजाफा कर दिया है। इंटरनेशनल फ्लाइट ऑपरेशन मुअत्तल होने के बाद कई ममालिक ने पड़ी मैयतों को अपने मुल्क भिजवाना नामुमकिन हो गया है। स्पेन में भी 5 मैयतें पड़ी हैं जिनके बुरसा उन्हें वतन की मिट्टी में दफन करने की ख्वाहिशमंद हैं। स्पेन से शाहिद अहमद शाहिद की रिपोर्ट देखिए। कोविड-19 ने दुनिया भर में बसे ओवरसीज पाकिस्तानियों की मुश्किलात में बेपनाह इजाफा कर दिया है। कई दीगर मुश्किलात के साथ साथ इंटरनेशनल फ्लाइट ऑपरेशन बंद किए जाने की वजह से डेड बॉडीज पाकिस्तान ले जाना नामुमकिन हो गया है। दुनिया भर में 90 लाख से जायद ओवरसीज पाकिस्तानी मुकीम हैं जिन्होंने हर मुश्किल वक्त में वतन अजीज की मईशत को सहारा दिया है। कर्ज उतारो, मुल्क सवारों से लेकर डैम फंड तक, या फिर पाकिस्तान में सैलाब हो, जल्जले हो या कोई भी अफ्ताद टूट पड़े तो पाकिस्तान के बेटों ने दिल खोल कर अतियात दिए हैं। न सिर्फ शौकत खानम अस्पताल के लिए ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अपनी इस्तात से बढ़कर फंड्स दिए बल्कि पीटीआई की हुकूमत बनाने में भी मेहनत कश परदेसियों का मरकजी किरदार रहा है। गरीबुल वतन परदेसी जो अपने घर और फैमिली से दूर अपनी जिंदगी का बेहतरीन हिस्सा परदेश में काटते हैं, उनकी कम अज कम आखिरी ख्वाहिश ये जरूर होती है कि मरने के बाद उन्हें पाक धरती की मट्टी नसीब हो जाए। इंटरनेशनल फ्लाइट ऑपरेशन बंद किए जाने और फिर अब यूरोप और मिडिल ईस्ट में शुरू न किए जाने पर ओवरसीज पाकिस्तानियों में तशवीश की लहर दौड़ गई है, क्योंकि दुनिया के कई ममालिक में मुतअद्दिद डेड बॉडीज पाकिस्तान भिजवाए जाने की मुंतजिर हैं। सिर्फ स्पेन के सर्दखानों में 5 डेड बॉडीज पड़ी हैं जिनके वरसा हुकूमत पाकिस्तान से 1.5 गज जमीन का मुतालबा कर रहे हैं। मरने वालों के वरसा की सिसकियां और आहें पुकार पुकार कर हुकूमत वक्त से फ्लाइट ऑपरेशन बहाल किए जाने का मुतालबा दोहरा रही है ताकि उनके प्यारों के जस्दे खाकी को वतन अजीज की मट्टी नसीब हो सके। कैमरा टीम के साथ शाहिद अहमद शाहिद, 92 न्यूज़, बार्सिलोना, स्पेन। आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म सरदार अतीक अहमद खान का कहना है कि कोरोना वायरस के खात्मे के लिए ज़रूरी है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी चाहे वो किसी भी मुल्क में मौजूद हों, हुकूमती हिदायत पर अमल करें और अपने साथ साथ दूसरों की ज़िंदगियाँ भी बचाएं। 92 न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद मुदस्सिर खुशनूद से बात करते हुए उन्होंने क्या पैगाम दिया, आपको दिखाते हैं। इन मौजूदा हालात में सोशल मीडिया वाहिद ज़रिया है जिससे तारकीन वतन के साथ भी दुनिया भर में राब्ता रहता है। सारी दुनिया का तजर्बा ये बताता है कि जिस कदर ज़्यादा एहतियात हम कर सकेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग करेंगे, मेल जोल में कमी करेंगे, गुरबतें कम करेंगे, तो उतना ही आसानी होगी। मुख्तलिफ ममालिक से के लोगों से बात होती रहती है। अभी दुबई में, अबूधाबी में साथियों से बात हो रही थी, तो मैं उन्हें जो बात कह रहा था वही आप बाकी तारकीन वतन से भी कहना चाहता हूँ कि जो क़वानीन वहाँ की मकामी हुकूमत मुतारफ़ करवाती है तो उसके साथ पूरा तावन करना चाहिए। 100% अमल करना चाहिए हुकूमती क़वानीन पर। दुबई की हुकूमत हो, अबूधाबी की हो, मुत्तहिदा अरब अमारात की हो, पूरी कोशिश की जाए कि इस सारे उसूलों पर अमल किया जाए
اور حکومت کے ساتھ ہر قدم پر تعاون کیا جائے تاکہ اپنی جان بھی بچے اور حکومتی اقدامات بھی کامیاب ہوں۔ پاکستان سنی تحریک کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے سینئر ممبر شاہد غوری نے اے پی ایم ایل کے سابق صدر ایم جی شہزاد سے ملاقات کی اور سابق صدر پرویز مشرف کی صحت سے متعلق دریافت کیا۔ اس موقع پر انہوں نے 92 نیوز کے نمائندے سید مدثر خوشنود سے خصوصی گفتگو کی اور عالمی وبا کے اس ماحول میں احتیاطی تدابیر اپناتے ہوئے مذہبی فرائض کی انجام دہی پر زور دیا۔ دنیا بھر میں جس طرح کرونا وائرس کا جو اثرات مرتب ہوئے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پاکستان کو خاص طور پہ جو مسلم ممالک ہیں ان کو محفوظ رکھا ہوا ہے بہت زیادہ، اور مذہبی حوالے سے تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ جب وہ گناہ بڑھ جاتے ہیں، جب گناہ بڑھ جائیں گے یا انسان گناہوں میں مبتلا ہو جائے گا تو طاعون جیسی نئی نئی بیماریاں جنم لیں گی اور وہ نازل کی جائیں گی۔ جو یو ای حکومت نے ہر موقع پر جس طرح سے دنیا کے حالات تبدیل ہو رہے تھے، جس طرح سے یہاں پر کیسز سامنے آ رہے تھے، تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے ہر موقع پر، چاہے وہ اسٹورز ہوں، چاہے وہ راستے ہوں، چاہے وہ یہاں تک کہ ابھی 3-4 دن پہلے کی بات ہے کہ اگر کوئی ایک گاڑی میں سفر کر رہے ہیں تو 4 لوگ اس گاڑی میں سفر نہیں کر سکتے۔ تو اتنی زیادہ انہوں نے اس چیز کو محتاط طریقے سے کیا، اور دیکھا بھی جا رہا ہے کہ راستوں میں ان کی صفائیاں اور ریسٹورنٹس کے اندر صفائی اور ان کی جتنے بھی راستے ہیں ان کو اسپرے کرنا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ یو اے گورنمنٹ نے جو ہے بہت زیادہ جو یہاں کے رہنے والوں کے لیے، جو چاہے وہ یہاں پر ان کے مقامی ہوں، چاہے وہ باہر سے آئے ہوئے لوگ ہوں، انڈیا سے، پاکستان سے، دنیا بھر سے، ان سب کی کیئر کے لیے انہوں نے بہت کوششیں کی ہیں۔ جرمنی کے دارالحکومت برلن میں لاؤڈ سپیکر پر اذان۔ کورونا کے سبب مساجد میں نماز جمعہ کی ادائیگی سے محروم رہ جانے والے مسلمان اذان سن کر آپ دیدہ ہو گئے۔ اذان مکمل ہوتے ہی فضا نعرہ تکبیر سے گونج اٹھی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، بصوت عالي. کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے ترک حکومت نے مزید سخت اقدامات کا اعلان کر دیا۔ 30 بڑے شہروں میں شہریوں کے داخل اور خارج ہونے پر 15 روز کے لیے پابندی لگا دی ہے۔ صدر طیب اردوان نے کہا ہے کہ شہری بازار آنے جانے کے لیے ماسک اور دستانے لازمی استعمال کریں۔ عاطف بٹ کی رپورٹ دیکھیے۔ کینیڈا اور چین نے دو طرفہ تعلقات کو مزید بہتر بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ دونوں ملک اس سال اپنے سفارتی تعلقات کی گولڈن جوبلی منائیں گے۔ چین کے وزیر خارجہ وانگ زی نے اپنے کینیڈین ہم منصب فرانکوئس فلپ چیمپئن کو ٹیلی فون کیا۔ دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ دلچسپی کے امور سمیت کورونا وائرس کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا۔ چین اور کینیڈا کے وزرائے خارجہ نے دو طرفہ تعلقات کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو جلد از جلد دور کرنے پر بھی اتفاق کیا۔ وانگ زی کا کہنا تھا کہ یہ سال دونوں ملکوں کے تعلقات کی بہتری کے لیے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ چین نے کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے کینیڈا کو اپنے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی۔ دونوں ممالک جلد دو طرفہ تعلقات کی گولڈن جوبلی کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد کریں گے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے امریکہ کی جانب سے میڈیکل سپلائز بند کرنے کو اس کی بڑی غلطی قرار دے دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کینیڈا کو N95 ماسک کی برآمدات روکنے کے بیان پر اپنے رد عمل میں جسٹن ٹروڈو کا کہنا تھا کہ اگر امریکہ اس فیصلے پر عمل درآمد کرتا ہے تو یہ اس کی بڑی غلطی ہوگی۔ امریکہ اور کینیڈا کے درمیان تجارت جس نہج پر پہنچ چکی ہے، اس میں ایسے فیصلوں سے دونوں ملکوں کا نقصان ہوگا۔ جسٹن ٹروڈو نے کہا کہ ہم نے امریکی انتظامیہ پر دو ٹوک انداز میں واضح کر دیا ہے کہ کورونا کی وجہ سے اس بحران کے دوران ضروری اشیاء اور میڈیکل سامان روک کر امریکہ اچھا نہیں کرے گا۔ اس اقدام کے دورس نتائج سامنے آئیں گے۔
کینیڈا نے چین کی جانب سے مبینہ طور پر کرونا وائرس کے پھیلاؤ سے متعلق غلط معلومات فراہم کرنے کی خبروں کو سازشی تھیوری قرار دے دیا ہے۔ کینیڈین وزیر صحت پی ٹی ہاجو کا کہنا ہے کہ ایسے کوئی شواہد نہیں ملے جس سے ثابت ہو سکے کہ چین نے کرونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتوں اور متاثرین کی تعداد سے متعلق غلط معلومات دیں۔ پی ٹی ہاجو نے خبروں کو سازشی تھیوری قرار دیتے ہوئے کہا کہ متحد ہوئے بغیر اس عالمی وبا کو شکست نہیں دی جا سکتی۔ چند روز قبل امریکی انٹیلیجنس ادارے نے الزام عائد کیا تھا چین نے کرونا وائرس سے شرح اموات اور متاثرین کی تعداد سے متعلق غلط اعداد و شمار پیش کیے۔ کینیڈا کے صوبے البرٹا میں کرونا وائرس سے مزید 5 افراد ہلاک ہو گئے جبکہ 107 نئے کیسز آئے ہیں۔ کینیڈا آنے والے سیاحوں کو لازمی طور پر 2 ہفتوں کے لیے قرنطینہ ہونا پڑے گا۔ کینیڈا نے ملک بھر میں ضروری طبی سامان کی تقسیم کے لیے آن لائن کمپنی ایمیزون کے ساتھ معاہدہ کر لیا ہے۔ معاہدے کے تحت ایمیزون مقامی کریئر سروسز کے ساتھ مل کر ملک بھر میں ماسک، وینٹیلیٹرز، ہینڈ سینیٹائزرز اور دیگر ضروری طبی سامان پہنچائے گی۔ یہ تمام میڈیکل سپلائر مقامی کمپنیوں کی جانب سے تیار کی جائیں گی۔ چند روز قبل کینیڈین وزیراعظم جسٹن ٹروڈو نے طبی سامان پر $2 ارب خرچ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ کینیڈا میں کرونا وائرس سے اب تک 208 افراد ہلاک اور 12,000 سے زائد متاثر ہو چکے۔